को जो हरियाली का और पौधों का और पेड़ों का जो पैशन है वो आप लोगों में बहुत पहले था, मेरे अंदर बाद में आया। आई कैन रिकग्नाइज दैट। और मेरे सारे दोस्त, मेरी बीवी की जो अच्छी बातें हैं उसके अंदर ये भी था कि पौधे हर जगह पौधे, मैं फ़र्क पहचान नहीं सकता था तो ये मुझे फ़र्क बताती रहती थी, ये है, ये वो है। मगर ये कि एक ज़माना फिर ये पता नहीं कौन कौन सी सोसाइटी ज्वाइन की हुई थी, एक इकबाना, एक हॉर्टिकल्चर। अच्छा, मैं इनको ये कहता था कि यार तुम अपने घरों को खूबसूरत करते हो, शहर को भूल जाते हो। कलीम फारूकी साहब, हैट्स ऑफ टू यू, आपका घर और आपकी हरियाली आपके यहाँ फ़हीम साहब, आपकी शोहरत कैक्टाई के अंदर। तो आप लोग तो वैसे हमें इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में डाल देते थे जब भी हमने आपकी जगह देखी कि हरियाली के एतबार से कितनी खूबसूरत, कितने शौक़ से आपने किया। असल में ज़माना भी बदलता जा रहा है। अब ये एक एनवायरनमेंट के एतबार से ये एक शौक़ ऐसा है जो कौमों ने अडॉप्ट किया है। और इमरान खान साहब ने ख़ास तौर पर, क्रेडिट टू हिम, कि इन्होंने ये काम केपी की गवर्नमेंट बनते ही शुरू किया। इसके अंदर कोई वोट नहीं था, इसके अंदर सिर्फ ये था कि अगली नस्ल के लिए काम किया जाए। पहले लॉगिंग रोकी, फॉरेस्ट्री के हवाले से पेड़ कटने, ये सारे काम रुकवाए। फिर वहाँ पर एक बिलियन ट्री सुनामी का कॉन्सेप्ट चलाया। और हमने यहाँ पर साइमल्टेनियसली तकरीबन 1 लाख पौधे सिंध गवर्नमेंट से, उनका हैदराबाद के अंदर फार्म था, वहाँ से हमने ख़रीदे। और हमने ये सोचा कि जितनी भी हमने तारीख़ सुनी है सड़कों पर प्लांटेशन की, वो ऐसी थी कि बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स बने मगर पेड़ों की तीमारदारी और उनको पानी दिया नहीं गया, तो सारे प्रोजेक्ट्स कहीं चले ख़त्म होते चले गए। तो हम इस नतीजे पर पहुँचे कि अब घरों के अंदर दिया जाए। तो हमने 1 लाख पौधे अपनी सियासी तंजीम को इस्तेमाल करते हुए कराची के अंदर बाँटे। और फिर पेंसिलों का एक आइडिया शायद अब्दुल्ला साहब ने हमें फेमिलियर किया कि वो बच्चों के अंदर पेंसिलें बाँटें जिसके पीछे बीज थे। तो वो भी मुझे बड़ा मज़ा आता था। मैं और समीना स्कूलों में जाते थे, असेंबली में बैठकर बात करते थे एनवायरनमेंट की, और बच्चे इतने शौक़ से पेंसिल घर ले जाते थे। और उनको हमने सारी इंस्ट्रक्शंस भी दी हुई थी क्योंकि उस नस्ल से बात शुरू हो। हमने ये देखा कि जब सारे पाकिस्तान में हमेशा ज़िंदगी भर में घूमता रहा हूँ, जब पैसे नहीं होते थे तो बसों में घूमता था, सुजुकियों में, अपनी सुजुकी में घूमते थे हम, कैरियर लगाकर सारे बच्चों को बिठाकर, वी वुड गो अप टू नारायण एंड ऑल दोज प्लेसेस। तो जब भी जो हरियाली और ख़ूबसूरती थी वो इंसान को बड़ा अट्रैक्ट करती है, उसकी पीछे एक अजीब सी तारीख़ है। अच्छा, ये अंदाज़ा आपको होगा, अनवर सादात के ऊपर हुसैन हैकल, एक वो एडिटर था एक इजिप्शियन अखबार का, उसने किताब लिखी। उसमें लिखा कि सुबह अनवर सादात साहब अलेक्जेंड्रिया में कोई घंटा भर, 1.5 घंटा वॉक किया करते थे। तो हुसैन हैकल ने उनसे ये पूछा कि भाई मुल्क की कैफियत, टाइम तुम मुल्क को दो, तुम ये वॉक क्यों करते हो? तो उसने ये कहा कि ये मुझे सही फ़ैसला करने में, जब मैं कुदरत के करीब होता हूँ तो सही फ़ैसला करने में आसानी होती है। मुझे मेरे दोस्त यहाँ नहीं मौजूद एजाज आहद, वो एक कहानी सुनाता था कि एक स्विस आर्किटेक्ट था, वो रोज़ाना सुबह बकरियाँ चराता था। उसको जब किसी ने पूछा क्या, तो उसने कहा जी ये नबियों की सुन्नत है, मगर एनवायरनमेंट के करीब में जाता हूँ। इसी तरह से शायद आपको ये इल्म ना हो कि नफ्सियात के अंदर बहुत मशहूर नाम था कार्ल गुस्ताफ यूंग। उसने अपने आखिरी 20 साल, उसने किताब नहीं, मगर किसी ने किताब उसके उन इरशादात पर, उन बातों पर जमा करके बनाया जिसमें लव फॉर द अर्थ शायद उसका टाइटल है, जो मैंने पढ़ी। तो उसने अपनी ज़िंदगी के आखिरी 20 साल लेक जेनीवा के बीच में एक छोटा सा एक आइलैंड सा था, लेक जेनीवा इतना बड़ा नहीं है, छोटा सा था, उसने वहीं बसेरा किया, वहीं रहता था। बहुत बड़ा साइको एनालिसिस था, ड्रीम्स के ऊपर उसकी एनालिसिस बहुत थी, वहीं रहता था, है ना, कि दुनिया ज़मीन के करीब मैं रहूँगा। तो लिहाजा ये ज़मीन के करीब जो कैफियत है, अब ज़मीन भी ख़तरे में है। तो ये जो
ایک تو یہ بات کہی جاتی ہے لنگز آف دا سٹی، اور قائد اعظم کے مزار کے ساتھ یہ پروجیکٹ ہمیشہ کہا جاتا رہا کہ لنگز آف دا سٹی ہیں، مگر کبھی لنگز بنے نہیں. وہ پھیپھڑے جو تھے وہ امید ہے کہ آپ اس پھیپھڑوں کو بنائیں گے، کیونکہ واٹ از نیڈڈ پولیوشن کے مقابلے پر. کووڈ کے زمانے میں شاید آپ کو اندازہ ہو کہ آب و ہوا صاف بھی ہوئی تھی. تو قدرت جو ہے وہ مختلف انداز سے آپ کو سگنلز دے رہی ہے. بڑا خطرناک حملہ تھا قدرت کا یہ، اور یہ آخری نہیں تھا، یہ آپ یقین رکھیے. ایڈز کے بعد ہیپاٹائٹس، ڈینگی، یہ جو وائرل اٹیکس ہیں یہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. تو آئی ایم پریٹی شیور دس از ناٹ دا لاسٹ اینڈ دس از ناٹ دا موسٹ ڈیڈلی ون. دا ڈیڈلی ونز ول کم ان دا فیوچر، کیونکہ آپ کا فٹ پرنٹ دنیا پر بہت زیادہ اور بہت بڑا ہے. اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات کے اندر سب سے بڑا انوائرمنٹ کے اعتبار سے کہ اگر وضو بھی کرو دریا کے کنارے بھی تو پانی احتیاط سے استعمال کرو. اچھا امیجن دا کانسیپٹ، اٹس جسٹ اے میسج کہ کتنی احتیاط کرو تم ان چیزوں کے ساتھ. تو میں اور یہ بچوں کے ساتھ زیادہ شروع ہونا چاہیے. اب ہم جب ناردرن ایریاز میں اب بھی جاتے ہیں، اور میں ٹریکنگ کرنے چلا جاتا ہوں، جب میرے پوتے ہوتے آتے ہیں کہ جی وہ ٹریل 5 اور ٹریل 3 اوپر تک جائیں، تو اس میں نظر یہ آتا ہے کہ اب بھی ہماری اور آپ کی عمر کے لوگ جو ہیں وہ ویسٹ زمین پر پھینکتے ہیں، اور بڑا مشکل ہے. کئی جگہوں پر میں نے سمبولکلی اٹھایا یہ دکھانے کے لیے، یہ بتانے کے لیے کہ بھائی اس سے احتیاط کر لو، احتیاط سے لے جاؤ. وہاں بورڈز بھی لگے ہوئے ہیں اس کے باوجود. اچھا اور پھر ایسے پھینکتے ہیں کہ جیسے یہ راستہ ہے نا یہاں نہیں پھینکیں گے، عادتاً ایسے پھینکیں گے کہ اس کو اٹھانا وہاں سے اور مشکل ہو جائے. اور یہ ہر جگہ، یعنی جو پرسٹائن ایریاز ہیں پاکستان کے، جیسے جیسے ٹورسٹ جا رہا ہے وہاں ویسٹ جا رہا ہے. اچھا یہ ویسٹ جو ہے اس سے چاہے ماؤنٹ ایوریسٹ ہو، کوئی بھی جگہ ہو، اس سے سیف نہیں ہے. وہاں بھی لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ ویسٹ کے اعتبار سے بہتر کرو، ہینڈل کرو، اپنا ویسٹ واپس لے آؤ، تاکہ یہ کم سے کم یہ کیفیت پیدا نہ ہو. تو میں آپ کو آپ کی محنت پر یار کراچی سے میں ویسے ہی بڑا امپریس رہتا ہوں. آپ میں کل پرسوں میں واپس آیا ہوں وہ دبئی ایکسپو سے، تو جتنا آپ کے گروپ آف آرٹسٹ اینڈ آرکیٹیکٹس نے کام کیا ہے، مائی اپریسیشن فار یو آل ہیز انکریز ٹریمینڈسلی. بہت اچھے سپرلیٹیوز میں آپ سے کہہ سکتا ہوں کہ اتنا خوبصورت پیویلین بنایا ہے، اتنے پیشن کے ساتھ بنایا ہے جو کراچی میں نظر آتا ہے. یہ دوسری بات ہے کہ جو گڑھے جو آپ پاٹتے رہتے ہیں، ان گڑھوں کی تعداد بیڈ گورننس سے بڑھتی جاتی ہے. اچھا یہ تو اب آپ کی مشکل ہے کہ آپ علاج کرتے ہیں، ٹھیک کرتے ہیں، اور وہ جو ہے سرکار جو ہے وہ مزید گڑھے کھودتی ہے. تو میں جب ہم سیاسی جماعت بنا رہے تھے اس سے پہلے ٹی سی ایف ایک ادارہ بن رہا تھا جو ہمارے دوست، تو وہ مجھے کہتے تھے ٹی سی ایف میں شامل ہو جاؤ. تو میں یہ سوچتا تھا کہ یار تم لوگ تو وہ کریکس کو کور کر رہے ہو جو ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ ہر وقت کے ساتھ ساتھ وہ کریکس بڑھتے چلے جاتے ہیں. تو سیاست کے اندر آئی کنسیڈر دیٹ ایز اے مشن کہ یہ کریکس روکے جائیں. ڈیڈ یو نو، نیو انفارمیشن میں آپ کو دے رہا ہوں، ٹوڈے پاکستان کے اندر دا ہائیسٹ اسپینڈنگ جو ہے وہ کس چیز پر ہوتی ہوگی؟ کوئی اینی گیس؟ ہائیسٹ اسپینڈنگ ہے فوڈ. گورنمنٹ کی اسپینڈنگ، گورنمنٹ کھانے پر نہیں خرچ کرتی، یہ تو ہم کرتے ہیں نا. اچھا ہائی اسپینڈنگ لوگ سمجھتے تھے ڈیفینس پر خرچ ہوتے ہیں سب سے زیادہ پیسے. نہیں، یو ول بی سرپرائزڈ. دا ہائی اسپینڈنگ ان پاکستان از آن ایجوکیشن. 1200 billion rupees are spent by the governments in Pakistan on education. High spending. Between 22 to 28% provinces اپنا بجٹ ایجوکیشن میں ڈال رہے ہیں. اس کے باوجود ایجوکیشن کا آپ نے حال دیکھا، ریمارکیبل. تو اس کا مطلب کہ جس چیز میں آپ ہاتھ ڈالیں، شوکت عمری صاحب اور آپ میرے دوست سب لوگ، اس چیز میں بڑے کام کی ضرورت ہے. wherever you put your hands, any place. ایجوکیشن میں آپ نے اثر فاؤنڈیشن کی جو سالانہ سرویز سے پتہ چلتا ہے
کہ پہلے اسٹرکچرل بات کرتے رہے، وہ پھر خیال آیا کہ جی کوالٹی آف ایجوکیشن میں کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا. تو جو لوگ کراچی میں رہتے ہیں وہ کراچی کے اسکولوں کی بھی فکر کریں. ہم نے اسکولوں کے اندر بھی پودے لگائے اور ہر کلاس کی ذمہ داری لگائی، ہر کلاس کی، کہ اونرشپ کر لو، کیونکہ ہر جگہ پانی نہیں ہے. تو جب کلاس کی ذمہ داری لگائی تو یہ ہوا کہ اس کلاس کے بچے روزانہ کوئی نہ کوئی آدھی بوتل ایک بوتل اپنے پودے کے لیے لے آتا تھا، ہے نا. دیٹس دا کوآپریٹو اسپرٹ جس کے اندر بچوں کو کرنا چاہیے، بچوں کو انکریج کرنا چاہیے. کمیونٹیز نے ذمہ داری لی. بورا کمیونٹی نے کمپلشن کیا کہ ہر شخص ایک تو وہ گٹھلیاں جمع کریں، ساری جو رمضان کے اندر کھجوریں کھاتے ہیں کہیں نہ کہیں پلانٹ کریں گے. پھر ہر فیملی پر پابندی لگائی کہ ایک پودا ہر فرد لگائے. اسی طرح سے اسماعیلی کمیونٹی نے اس سال بھی یہ پروجیکٹ شروع کیا. تو کمیونٹیز نے بھی اٹھایا ہے، شہریوں نے اٹھایا، کمیونٹیز نے اٹھایا. دس ہیز ٹو بی اے پیشن ہے، اور اچھا پیشن ہے، ثواب کا کام ہے. اینڈ آئی مسٹ تھینک آل آف یو. واٹر شارٹیج کی کیفیت بھی اپنی جگہ پر ہے، مگر آپ نے واٹر ٹریٹمنٹ پلان بھی اس کے ساتھ ساتھ کیا. اب عمری صاحب آپ نے اس بات کا ذکر کیا، ایک چیز میں آپ سے ذکر کروں. آپ نے بیچ میں لیک کا ذکر ضرور کیا ہے، مگر یہ ذہن میں رکھیے گا کہ آپ پاکستان یا ہندوستان کے طول و عرض میں جائیں تو آرکیٹیکچر میں واٹر باڈیز ہمیشہ رہیں. اسلام آباد آپ جائیں واٹر باڈیز ہیں ہر جگہ، چارے فیصل ماسک میں ہوگا، پریسیڈنسی میں. وہ باڈیز تو رہ گئی، اس میں پانی نہیں ہے. بڑا مشکل ہے پانی کو چلانا ہے. اچھا تو یہ تو بھول جائیں کہ اتنا نیلا واٹر باڈی نظر آئے گی. دیٹس ناٹ پاسبل. اچھا یا تو پانی چھوڑ دیں اس میں، ہے نا، اس کو نیچر پر چھوڑ دیں، اس میں سب کچھ ہوتا رہے، اس میں ماس بھی ہو اور سب کچھ. یہ تو اس طرح سے کریں، ورنہ واٹر باڈی نہیں بنائے گا. میں نے اسلام آباد کے آرکیٹیکٹس کو بلایا ہے اور کہا ہے کہ بھئی ان واٹر باڈیز کا آلٹرنیٹ بتاؤ. یہ کوئی فائدہ نہیں کہ سال 365 دن 355 دن وہاں پر پانی نہیں ہے اور 10 دن کے لیے آپ پانی ڈال دیں. جب کوئی بڑا آدمی آئے تو آپ نے پانی ڈال کر فوارے چلا دیے، ہے نا. دیٹ ڈز ناٹ فٹ ان ٹو دیٹ. اپنی کلائمیٹ کے اعتبار سے اور اپنے حالات کے اعتبار سے دیکھیں. تو ایک تو میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا. دوسرے، آپ نے اسپورٹس کی اداروں کو یہاں بلایا ہوا ہے، بہت اچھا ہے، گڈ. اسپورٹس کی انکریجمنٹ تو یقیناً بے انتہا ضروری ہے، اور ہمارے ہاں جھگڑوں کی وجہ سے بھی نہیں ہوتی بہت ساری باتیں. آپ کو معلوم ہے فیفا کے اندر جھگڑے ہیں، کوئی اچھا دفتر قبضہ کر لیتا ہے. یہ نقصان یہ ہوتا ہے کہ جو انٹرنیشنل فنڈز آنے ہیں وہ بھی نہیں آتے. تو لہٰذا فٹ بال جو چیپسٹ آف دا اسپورٹس پاسبل ہے، وہ بھی پاکستان کے اندر لڑائی جھگڑوں کی نظر ہوا ہے. میں اپنی کوشش کر رہا ہوں، مگر آپ ذہن میں رکھیں کہ انسانوں کے ایگوز ان سے زیادہ بڑے ہیں. میرے اور آپ کا قد تو اتنا ہوگا، میرا ایگو میرے اوپر 2 فٹ اور اونچا ہے. سب سے بڑا پرابلم، اور پڑھے لکھے لوگوں کو بٹھا دو نا تو وہاں بھی ایگوز بہت ہیں. یہ انسان کی فطرت ہے. کامیاب وہ ہے جو ٹیم بنانے کے اندر لوگوں کو اکٹھا کر لیتا ہے وداؤٹ ایگوز. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہترین ٹیم، بٹ ہز اون ایگو واز ناٹ دیر، ہے نا. میرا جائنٹ آف اے پرسن، اس سے بڑا آدمی اللہ تعالیٰ نے پیدا نہیں کیا، مگر اس کا ایگو نہیں تھا. ہم چھوٹے چھوٹے لوگ، ہمارے یہاں ایگو اتنے بڑے بڑے ہوتے ہیں کہ ہر شخص اپنے سے نیچے ہی نظر آتا ہے. دا بگیسٹ ویسٹ انسانوں کا وہ اپنے ایگوز کی وجہ سے ہے. تو جو آپ اسپورٹس میں بھی یہی دیکھتے ہیں. آج میں صبح اسپیشل ایک ایجوکیشن کا پروجیکٹ پی آئی اے نے بہترین شروع کیا، جس میں اسپیشل بچوں کو جن کو مینٹل انٹلیکچوئل ایشوز ہیں، ان کو وہ ان کی تعلیم کا اور ان کے دیکھ بھال کا بندوبست کرتے ہیں. تو وہاں پر انہوں نے نام لیا کہ جناب اس کی داغ بیل رکھی تھی ایئر مارشل نور خان نے اور ان کی بیوی نے. اتنے بڑے بڑے جائنٹس، جن کو ایئر مارشل نور خان کو تو مجھے یوں یاد رہتے ہیں کہ اگر ان کو ہاکی میں لگا دو تو وہ ہاکی میں دیوانہ وار ہی پروڈیوسڈ گڈ پیپل ہیں. آپ نے ان کو کرکٹ میں لگایا، کرکٹ میں ہی ڈیڈ از بیسٹ، پی آئی اے میں ہی ڈیڈ از بیسٹ، پاکستان ایئر فورس میں ہی ڈیڈ از بیسٹ. تو ایسے ایسے جائنٹس ہم نے پروڈیوس کیے ہیں. تو لہٰذا مجھے پوری امید ہے اسپورٹس کے حوالے سے کہ دس از سم تھنگ وہ جس کے اندر یوتھ جو ہے پاکستان کی، اس کی تربیت بھی
हो और दुनिया के अंदर वो आउटस्टैंडिंग काम करे। सो वट एवर आई कैन डू तो आई विल बी देयर। और ये जो इस्लामिक आर्ट एंड आर्किटेक्चर है, इसके अंदर आप ये जहन में रखिए कि आप बहुत सारे आर्किटेक्ट्स यहाँ बैठे हैं, आप ये जहन में रखें कि मुसलमान जो है वो शक्लें नहीं बना सकता था, तो लिहाजा ज्योमेट्रिक आर्ट और आर्किटेक्चर के अंदर उसका उरूज, पर पत्तों को रिप्रोड्यूस करना, ज्योमेट्रिक आर्ट मुसलमान ने सबसे ज़्यादा ज्योमेट्रिक आर्ट प्रोड्यूस किया, सर्कल के डिविजन्स को किया, हेक्सागॉन्स बनाए, पेंटागॉन्स बनाए, 10 पॉइंटेड स्टार्स बनाए, और दुनिया ने वहीं से ये ज्योमेट्रिक आर्ट के एतबार से सीखा। और उसी शौक़ के अंदर ये नबातात हैं जिसको आप उसी सुन्नत को और उसी इंसान की ज़रूरत को आगे लेकर चल रहे हैं। तो बहुत शुक्रिया ख़वातीन हज़रात। आईड लाइक टू इनकरेज यू एज़ मच एज़ आई कैन। आई माई सेल्फ, हम अपनी प्रेसिडेंसी में इस साल हमने 10,000 पौधे लगाए और पीछे पड़ा रहा कि लगने हैं और लग गए। और एक मियावाकी फॉरेस्ट हम बना रहे हैं जिसका हमने CSR की बुनियाद पर किसी कंपनी से कहा है कि वो देख ले। तो इस साल मियावाकी फॉरेस्ट भी हम कोई 15 एकड़ की जगह है या 10-12 एकड़ की जगह है, मगर ये सब वीरान है अगर लोग यहाँ ना आए। इसी वजह से प्रेसिडेंसी को मैं वीरान समझता हूँ। कोविड की वजह से हमने लोगों का आना कम कर दिया, बंद कर दिया, मगर जैसे ही कोविड से निकलेंगे तो इसको, आपकी इस जगह को भी आपने जो सब ट्रैक्स बनाए हैं तो खोलिए, और खोलिएगा जैसे ही इस काबिल हो जाए, मगर ये लोगों के साथ इसकी खूबसूरती ज़्यादा बढ़ेगी, अकेले में बन जाए तो नहीं होगा। तो लिहाजा कीप इट अप। देयर इज़ नो डर्थ ऑफ मनी इन कराची। कराची के लोग जो हैं वो पैसे लिए फिरते हैं, कौन लेगा, कहाँ खर्च करें। दिस इज़ अ टिपिकल कराची फिनोमिनन। दूसरी जगहों पर आपको मांगना पड़ता है, यहाँ कराची में लोग खुद बढ़ते हैं। जी आप कुछ खड़े हुए कुछ कहने के लिए? जी हाँ, ज़रूर। आप ऐसा कीजिए कि कोई नहीं, सुनिए, इसको क्लोज करते जाए ना, आप ऐसा कीजिए कि एक तहरीर मुझे लिख दें, और जो मिनिस्टर हैं स्पोर्ट्स की, फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा, स्पोर्ट्स प्रोविंशियल भी है, मगर उनको भी लिख दिए तो मैं भी शी कैन मैनेज। नहीं, उनको भी लिखें, आप मुझे ज़रूर लिखिएगा। मगर देखिए मेरे पास तो सारी, ये तो मेरा फ़र्ज़ है इन सारी बातों को सुनना। मेरे पास अभी भी ये आता है कि जी हमारा गटर अभी तक ख़राब है, ठीक नहीं हुआ, बट दिस इज़ अ प्लेजर। देखो मैंने तो जिम्मेदारी यही ली थी ना, तो लिहाजा कोई हर्ज नहीं इसमें। आप मुझे ज़रूर लिखिए, मगर मैं इस बात का भी अब समझ गया हूँ कि जी थ्रू प्रॉपर चैनल भी आ जाए, डायरेक्ट मुझे भी कॉपी कर दें। नहीं, क्रिकेट में तो कर रहे हैं, मगर क्रिकेट में तो कर रहे हैं क्योंकि क्रिकेट में प्राइम मिनिस्टर साहब, तो मे बी देयर इज एन अल्टरनेट प्रोग्राम, आई एम नॉट अवेयर, कोई अल्टरनेट होगा इसका। जी, मुमकिन है कोई अल्टरनेट प्रोग्राम है, मैं वाकिफ़ नहीं हूँ इस बात से, मगर देखूँगा ज़रूर। थैंक यू।